अस्सलाम वालेकुम। यूसुफ अलैहिस्सलाम से उसके भाई कैसे मिले ये बताएंगे। सूरह यूसुफ आयत नंबर 53। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐसे वाक़यात को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं अपने तई पाक साफ नहीं कहता, क्योंकि नफ्से अम्मारा इंसान को बुराई ही सिखाता रहता है, मगर ये कि मेरा परवरदिगार रहम करे, बेशक मेरा परवरदिगार बख्शने वाला मेहरबान है। सूरह यूसुफ आयत नंबर 54। बादशाह ने हुक्म दिया कि इसे मेरे पास लाओ, मैं इसे अपना मुसाहिब ख़ास बनाऊंगा। फिर जब इनसे गुफ्तगू की तो कहा कि आज से तुम हमारे यहाँ साहिब मंज़िलत और साहिब एतबार हो। सूरह यूसुफ आयत नंबर 55। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे इस मुल्क के ख़जानों पर मुकर्रर कर दीजिए, क्योंकि मैं हिफाजत भी कर सकता हूँ और इस काम से वाकिफ़ हूँ। सूरह यूसुफ आयत नंबर 56। इस तरह हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को मुल्क मिस्र में जगह दी और वो इस मुल्क में जहाँ चाहते थे रहते थे। हम अपनी रहमत जिस पर चाहते हैं करते हैं और नेकोकारों के अजर को ज़ाया नहीं करते। सूरह यूसुफ आयत नंबर 57। और जो लोग ईमान लाए और डरते रहे, इनके लिए आखिरत का अजर बहुत बेहतर है। सूरह यूसुफ आयत नंबर 58। और यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई केनान से मिस्र में गल्ला ख़रीदने के लिए आए तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास गए, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनको पहचान लिया और वो इनको न पहचान सके। सूरह यूसुफ आयत नंबर 59। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनके लिए इनका सामान तैयार कर दिया तो कहा कि फिर आना, तो जो बाप की तरफ से तुम्हारा एक और भाई है, इसे भी मेरे पास लेते आना। क्या तुम नहीं देखते कि मैं नाप भी पूरी पूरी देता हूँ और मेहमान नवाजी भी खूब करता हूँ। सूरह यूसुफ आयत नंबर 60। और अगर तुम इसे मेरे पास न लाओगे तो ना तुम्हें मेरे यहाँ से गला मिलेगा और ना तुम मेरे पास ही आ सकोगे। सूरह यूसुफ आयत नंबर 61। उन्होंने कहा कि हम इसके बारे में इसके बाप से तस्करा करेंगे और हम ये काम करके रहेंगे। सूरह यूसुफ आयत नंबर 62। और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने खुदाम से कहा कि इन सरमाया यानी गले की कीमत इनके ठेलों में रख दो। अजब नहीं कि जब ये अपने अहलो अयाल में जाएं तो इसे पहचान लें, और अजब नहीं कि ये फिर यहाँ आएं। सूरह यूसुफ आयत नंबर 63। जब वो अपने बाप के पास वापस गए तो कहने लगे कि अब्बा, जब तक हम बिन्यामीन को साथ ना ले जाएं, हमारे लिए गले की बंदिश कर दी गई है, तो हमारे साथ हमारे भाई को भेज दीजिए ताकि हम
پھر غلہ لائیں اور ہم اس کے نگہبان ہیں۔ السلام علیکم۔ حضرت یعقوب اور حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں پر کیا چالیں چلی یہ بتائیں گے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 64۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ میں اس کے بارے میں تمہارا اعتبار نہیں کرتا مگر ویسا ہی جیسا اس کے بھائی کے بارے میں کیا تھا، سو خدا ہی بہتر نگہبان ہے اور وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 65۔ اور جب انہوں نے اپنا اسباب کھولا تو دیکھا کہ ان کا سرمایہ ان کو واپس کر دیا گیا ہے۔ کہنے لگے، ابا ہمیں اور کیا چاہیے، دیکھیے یہ ہماری پونجی بھی ہمیں واپس کر دی گئی ہے۔ اب ہم اپنے اہل و عیال کے لیے پھر غلہ لائیں گے اور اپنے بھائی کی نگہبانی کریں گے اور ایک بار شتر زیادہ لائیں گے کہ یہ غلہ جو ہم لائے ہیں تھوڑا ہے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 66۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ جب تک تم خدا کا عہد نہ دو کہ اس کو میرے پاس صحیح و سالم لے آؤ گے، میں اسے تمہارے ساتھ نہیں بھیجنے کا مگر یہ کہ تم گھیر لیے جاؤ، یعنی بے بس ہو جاؤ تو مجبوری ہے۔ جب انہوں نے ان سے عہد کر لیا تو یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ جو قول و قرار ہم کر رہے ہیں اس کا خدا ضامن ہے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 67۔ اور ہدایت کی کہ بیٹا ایک ہی دروازے سے داخل نہ ہونا بلکہ جدا جدا دروازوں سے داخل ہونا، اور میں خدا کی تقدیر تو تم سے روک نہیں سکتا، بے شک حکم اسی کا ہے، میں اسی پر بھروسہ رکھتا ہوں اور اہل توکل کو اسی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 68۔ اور جب وہ ان مقامات سے داخل ہوئے جہاں جہاں سے داخل ہونے کے لیے باپ نے ان سے کہا تھا، تو وہ تدبیر خدا کے حکم کو ذرا بھی ٹال نہیں سکتی تھی۔ ہاں وہ یعقوب علیہ السلام کے دل کی خواہش تھی جو انہوں نے پوری کی تھی، اور بے شک وہ صاحب علم تھے کیونکہ ہم نے ان کو علم سکھایا تھا لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 69۔ اور جب وہ لوگ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو یوسف علیہ السلام نے اپنے حقیقی بھائی کو اپنے پاس جگہ دی اور کہا کہ میں تمہارا بھائی ہوں، تو جو سلوک یہ ہمارے ساتھ کرتے رہے ہیں اس پر افسوس نہ کرنا۔ سورہ یوسف آیت نمبر 70۔ جب ان کا اسباب تیار کر دیا تو اپنے بھائی کے شلیتے میں گلاس رکھ دیا، پھر جب وہ آبادی سے باہر نکل گئے تو ایک پکارنے والے نے آواز دی کہ قافلے والو تم تو چور ہو۔ سورہ یوسف آیت نمبر 71۔ وہ ان کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگے کہ تمہاری کیا چیز کھوئی گئی ہے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 72۔ وہ بولے کہ بادشاہ کے پانی پینے کا گلاس کھویا گیا ہے، اور جو شخص اس کو لے آئے اس کے لیے ایک بار شتر انعام، اور میں اس کا ضامن ہوں۔